जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तहरीक इंसाफ के वो मतवाले, जियाले और दिल वाले जो इमरान खान की हर गलती को सरे तस्लीम हम करते हैं, जिस पर और जिसको दिल से मानते हैं कि ये बड़े विजन की, बड़ी सोच की, बड़ी गहरी और सियासी बात है, और हर बात से खान साहब की हर मोंगी से, हर यू टर्न से कोई ऐसा नतीजा निकालने, दानिशमंदाना नतीजा निकालने की कोशिश करते हैं जिसका वहमो गुमान भी जो है वो खान साहब के कम अज़ कम सोच में नहीं होता। और वो बेचारे, उनको क्या कहा जाए, हर मौके पर उनके साथ बहुत बुरी हुई है। कभी खान साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा बेहतरीन आदमी है, वो सारे इस बात पर लग जाते हैं कि जनरल बाजवा और फौज के साथ आज तक किसी का ऐसा बेहतरीन इंतज़ाम हुआ ही नहीं है, जनरल बाजवा जैसे कायद है ही कोई नहीं। ये हमारे सामने की बात है। फिर वो कहते हैं कि जनाब जनरल बाजवा तो बहुत बुरे हैं, तो फिर वो सारे लग जाते हैं सोशल मीडिया ट्रोल्स के नहीं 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 नहीं, असल में खान को मरवाया है इस तरह। ऐसी बेशुमार मिसालें हैं, लेकिन ताज़ा तरीन मिसाल जो है वो इंसाफियों के मुंह पे, और वो जो लफ्ज़ निकला है लौंडे लपाड़ों के मुंह पर, एक बड़ा करारा थप्पड़ मारा है। और ये थप्पड़ किसी और शख्स ने नहीं मारा, इस थप्पड़ के वाली वारिस हैं इमरान खान साहब, और चेहरा है उनके अपने सपोर्टर्स का। तो वो क्या वाक़या है उस पर बात करेंगे, लेकिन ज़रा खान साहब की मिसालें देखें ना। खान साहब ने कहा कि मैं IMF से कर्जा नहीं लूंगा, खुदकुशी कर लूंगा। जनाब सारे माशरे में तूफान मच गया, कोहराम आ गया कि खान साहब जैसा लीडर तो आया ही नहीं, हम तो IMF से सारे कर्जे मांगते रहे हैं, हम तो एक गरीब बेकारी कौम है। एक गैरतमंद लीडर आया और उसने कहा कि मैं खुदकुशी कर लूंगा। अच्छा, ये पब्लिक कंजम्पशन के लिए नारा था। जब खान साहब आए हुकूमत में तो उन्हें पता चला कि जनाब भाई बात ये है कि IMF के बगैर गुजारा नहीं है, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, IMF से तो इमदाद जाहिर है हमने लेनी है। अब वो थप्पड़ थोड़ा सा पड़ा इंसाफिया। अब वो कहने लगे नहीं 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 भाई, बात ये है कि IMF, खान क्या करे बेचारा, खान तो बेचारा बहुत मुश्किल में है। और ये वो खान साहब ने कहा कि एक दिन अगर किसी तरह, उस ज़माने में गो नवाज गो की कैंपेन चल रही थी, उन्होंने कहा जो कुछ इमरान खान जो नवाज शरीफ के साथ हो रहा है, एक दिन 100 लोग उनके जाने का मुतालबा करें तो वो इक़्तिदार छोड़ देंगे। और हमने देखा कि जलसों में, घरों में, दीवारों पर घड़ी चोर के नारे लग गए। खान साहब को इक़्तिदार से जाने के लिए असम्बली भी भेजने को तैयार थी, अवाम भी मुतनफ़्फ़र थे, लेकिन खान साहब आखिरी लम्हे तक इक़्तिदार की कुर्सी से चिमटे रहे। एक लम्हा उन्होंने जुदा होना गवारा नहीं किया। और उसके बाद जो कुछ हुआ वो हम सबके सामने है। उसके बाद से सिर्फ उन्हें इक़्तिदार का गम खा रहा है, और वो चाह रहे हैं कि किसी तरह दोबारा इक़्तिदार में आ जाए, चाहे उसके लिए पाकिस्तान पे एटम बम गिराना पड़े, पाकिस्तान के 3 टुकड़े पड़े, बस खान साहब को इक़्तिदार चाहिए। इस तरह के बहुत सारे बात, जैसे उन्होंने करप्शन के बहुत सारे केसेस बताए। अच्छा, तो वो बिल्कुल खान साहब यकीनन अपने तौर पे कहते होंगे, और वो मतलब उन्हें हज़ार, लाख, करोड़, अरब, खरब, इसमें तमीज़ ही नहीं है। वो खरबों रुपया खा गए जी। अच्छा, खरबों रुपया खा गए तो कोई खान साहब की तवज्जो दिलाए कि जो आपके दौर में खरबों रुपये खाए गए तो उसका क्या बना, तो उसकी तरफ उनकी तवज्जो नहीं आती। एक और थप्पड़ पड़ता है तो खान साहब के मतवालों के ऊपर। फिर उन्होंने कहा परवेज इलाही पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। तालियां बजना शुरू हो गई, वाह जी वाह। खान साहब ने एक्सपोज कर दिया खानदानी सियासत को, इस्टेब्लिशमेंट के मोहरों को, जो है उनको उनकी शक्ल दिखा दी। अच्छा जी, बिल्कुल सही है। फिर खान साहब ने उसी पंजाब के सबसे बड़े डाकू को वज़ीर आला बना दिया, और जिस तगोदो से, मिन्नत तरले से, दरख्वास्त से, पाँव पकड़ के बनाया वो भी आपको पता ही है। फिर खान साहब ने कहा इस्टेब्लिशमेंट के साथ गुजारा नहीं हो सकता, फौज ये गीदड़ों की फौज है, इस तरह की बातें की। अब जनरल आसिम मुनीर आ गए, अब थोड़ा थोड़ा उन्हें खौफ होने लगा है कि उनके साथ होने क्या लगा। तो वो अब कह रहे हैं जी कि नहीं, फौज के साथ लड़ाई नहीं हो सकती। वो जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान का परसोना बना था, वो एक और थप्पड़ लगा। अब जो ताज़ा तरीन थप्पड़ है, जिसकी पटाख की आवाज़
دور تک آئی ہے وہ خان صاحب کا دوبارہ قومی اسمبلی میں جانے کا اعلان ہے۔ اب دیکھیے خان صاحب کا سب سے بڑے دشمن خان صاحب کے اپنے بیانات ہیں۔ خان صاحب نے کہا کہ میں ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھنے سے بہتر ہے مر جاؤں۔ پھر انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ میں طالبان کے ساتھ مذاکرات کر سکتا ہوں، جو اصل میں تو ہمارے فوجیوں کو شہید کر کے ان کے سروں کے ساتھ فٹ بال کھیلتے رہے، ان کے ساتھ مذاکرات ہو سکتے ہیں، ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ پھر انہوں نے کہا کہ سندھ میں سندھو دیش، یہ ریکارڈ پر الفاظ موجود ہیں عمران خان کے، کہ سندھ میں سندھو دیش بنانے والی تحریکوں کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں مذاکرات، لیکن ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ مذاکرات نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ اسمبلی میں بیٹھنا گوارا ہی نہیں ہے۔ اچھا جی، یہ بھی ہو گیا، بالکل صحیح، خان صاحب کا اپنا نیریٹو۔ اور اس طرح کے بے شمار بیانات ہیں۔ بلوچستان میں جو علیحدگی پسند تحریکیں ہیں، عسکریت پسند ہیں، خان صاحب نے کہا میں ان کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، اس میں کیا مسئلہ ہے، لیکن ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا۔ تالیاں، بہترین زبردست عوام کے جذبات عروج پہ، خان جیتے گا بھائی، خان جیتے گا، خان کے جانثار بے شمار۔ ظاہر ہے تحریک انصاف والوں نے یہی کرنا تھا۔ تازہ ترین تھپڑ یہ پڑا کہ عمران خان صاحب نے ان چوروں کے ساتھ، ان ڈاکوؤں کے ساتھ بہرحال قومی اسمبلی میں دوبارہ جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ وہ تھپڑ ہے جو بڑی دیر تک لوگوں کو یاد رہے گا، اس لیے کہ دیکھیے ایک سوشل میڈیا کی گہما گہمی ہے، ہنگامہ ہے، ایک خبر چلی، ٹرینڈ بن گئے، اور یہ وہ ایک دوسری طرح کے لوگ ہیں جو شاید سوشل میڈیا پہ ایکٹیو نہیں ہیں، جو شاید کسی ٹاک شو میں نہیں جاتے، وہ یہ سارا کچھ جذب کر رہے ہیں اپنے اندر، ان کے اندر یہ انفارمیشن سرایت ہو رہی ہے کہ یہ وہ لیڈر تھا جو یہ کہتا تھا، اور لوگوں کی ایک تعداد، بڑی تعداد اب عمران خان کے ان رویوں سے، جھوٹوں سے، یو ٹرنوں سے جو ہے وہ تنگ آ گئی ہوئی ہے۔ یہ لوگ سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ نہیں بنائیں گے، لیکن یہ لوگ موجود ہوتے ہیں ہر سوسائٹی میں جو پولیٹیکلی اتنے ایکٹیو نہیں ہوتے۔ یہ لوگ کب فیصلہ کریں گے؟ جب انہیں ووٹ دینے کا موقع ملے گا۔ تو پھر یہ اس نفرت کی، اس فتنے کی سیاست کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ روز روز نہیں ہو سکتا، یہ بالکل روز روز نہیں ہو سکتا۔ لوگوں کو آپ روز روز بے وقوف نہیں بنا سکتے۔ اچھا، ابھی کراچی حیدرآباد میں آپ نے دیکھ لیا، کراچی حیدرآباد میں کیا ہوا کہ وہ جو الزام کی سیاست تھی وہ گٹر میں چلی گئی، اور لوگوں نے کہا کام بتائیں خان صاحب، کام کیا کیا، کس نے کتنے پیسے کھائے، یہ چھوڑ دیں، آپ نے کیا کام کیا۔ 14 نشستیں خان صاحب کو دلوائی گئی تھی، ملی نہیں تھی، دلوائی گئی تھی۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ کراچی کا جو کراچی بڑا امپورٹنٹ شہر ہے۔ فاطمہ جناح کی تحریک شروع ہوتی ہے، ضیاء الحق کے خلاف تحریک شروع ہوتی ہے، وکلا تحریک، آپ کو یاد ہے وکیل نکلے تھے مشرف کے دور میں اور بڑے لوگ مارے بھی گئے تھے، وہ سارے لوگ نکلے۔ تو کراچی بہت امپورٹنٹ ہے۔ کراچی نے فیصلہ دے دیا کہ خان صاحب فارغ ہیں، اور کراچی ایسا شہر ہے کہ جس کا فیصلہ پوری ملک کی سیاست پر اس کا اثر ڈالتا ہے، ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی، کاروبار کا ہب ہے۔ کراچی سے یہ فیصلہ آ چکا ہے، اور یہ بڑا واضح ہے جو بلدیاتی انتخابات میں ہوا، قومی انتخابات میں بھی ہوا۔ اب یہ سوال کریں گے، اور بڑا جینوئن سوال ہے، کہ نون لیگ بھی تو فارغ ہو گئی۔ بالکل صحیح ہے، بہت ہی تحریک انصاف پھر بہتر ہے، نون لیگ کراچی میں کہیں نظر نہیں آ رہی۔ تو اس سے ایک اسٹریٹجی، ایک پلان بڑا واضح نظر آتا ہے۔ وہ اسٹریٹجی، یہ پلان یہ ہے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے اتنا بڑا مانسٹر بن گیا ہے، اتنا بڑا فتنہ ہو گیا ہے کہ اب اس کو ختم کرنے کے لیے سب جماعتوں کا اکٹھ ضروری ہے۔ کے پی کے میں آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان فائنل ڈیسیجن میکر ہیں اب پبلک اوپینین پول کے حوالے سے۔ کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان مقابلہ کریں گے نون لیگ کا، ہزارہ وغیرہ کی تحریک انصاف کا، ہزارہ وغیرہ کی سائڈ نون لیگ کی ہمیشہ سے ہے، تو نشستوں پہ بات ہوگی، لیکن یہ ایک ایک نشست پر پی ڈی ایم مل کر عمران خان کا مقابلہ کریں گے۔ سندھ میں
پیپلز پارٹی کا ساتھ دے گی پی ٹی ایم۔ اگر یہ جو بلوچستان میں جو تبدیلی ہو رہی ہے، ظاہر ہے وہاں کے سردار وغیرہ بیٹھے ہوئے، اس میں سے کچھ لوگ پیپلز پارٹی کے ساتھ جائیں گے، کچھ لوگ نون لیگ کے ساتھ جائیں گے، لیکن یہ کچھ سازش نہیں ہوگی، یہ متفقہ طور پر فیصلہ ہوگا پی ڈی ایم کا کہ یہ لوگ پی ڈی ایم کے ساتھ نون لیگ کے ساتھ جائیں گے، یہ لوگ اس کے ساتھ جائیں گے۔ پنجاب البتہ کرٹیکل ہے۔ پنجاب میں عمران خان کا بڑا زور ہے اور وہ اس زور کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن الٹیمیٹلی پی ڈی ایم خان کو پنجاب میں بھی شکست دینے میں کامیاب ہوگی، مل کے لڑیں گے الیکشن۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔